بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستع عليه صبرا. معزز علماء كرام، سامعين عظام، خواتين اسلام، تعريف و توصيف، تسبيح و تقديس، تحميد و تمجيد، تعظيم و تكريم، عبادت و اطاعت، بادشاہت و حکومت، عظمت و عزت، اسی اللہ رب العالمین کے لیے سزاوار ہے، اسی کے لیے زیبا ہے جو اکیلا ساری کائنات کا خالق و مالک ہے. وہی اکیلا معبود و مسجود ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. آسمانوں اور زمین میں بڑائی اور کبریائی اسی اللہ رب العالمین کے لیے ہے. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. بے انتہا، بے شمار و بے حساب درود و سلام ہو رحمت للعالمین، سید المرسلین، خاتم النبیین، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے صحابہ پر، تابعین پر، تبع تابعین پر، سلف صالحین پر، علماء دین پر، اور امت کے سارے مؤمنین پر. حاضرین، اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر و احسان ہے کہ اس نے آج مجھے اور آپ کو، ہم تمام کو، اس کے دین کی کچھ باتیں کہنے اور سننے کے لیے یہاں جمع کیا اور اس کے لیے ہم کو منتخب کیا. اللہ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج یہاں ہمارا حاضر ہونا قبول فرمائے، ہمارے اس عمل کو ہماری میزان حسنات میں شامل فرمائے، اپنی رضا مندی اور خوشنودی سے نوازے، دعاؤں میں میری خدایا اثر دے، دعاؤں میں میری خدایا اثر دے، میری کاوشوں کا مجھے یہ ثمر دے. حاضرین کرام، آج کی اس مجلس کے لیے، آج کی اس تقریر کے لیے جب مجھ سے عنوان مانگا گیا تو میں کافی سوچ میں تھا کہ آج کس عنوان پر بات کی جائے، کون سا عنوان مناسب ہوگا، کیونکہ ایک ایسی مجلس ہے جس میں مرد حضرات بھی سامعین کے طور پر شریک ہوتے ہیں اور خواتین بھی. تو بہتر تھا اور بہتر ہے کہ ایک ایسے عنوان پر بھی بات کی جائے جو بیک وقت دونوں کے لیے اہم بھی ہو اور مفید بھی.
تو اسی صورت حال سے گزرتے ہوئے جب میں نے سورت الکہف کی تلاوت کی تو اچانک میری نظر اس سورت کی آیت نمبر 83 پر پڑی، تو میں نے سوچا اسی آیت کے پیغام اور مضمون کو آج میں اپنی تقریر کا عنوان بناؤں، چنانچہ عنوان طے ہوا اولاد کی زندگی پر ماں باپ کے اعمال کا اثر، اولاد کی زندگی پر ماں باپ کے اعمال کا اثر۔ معزز حاضرین، سورۃ الکہف قرآن مجید 15ویں پارے کی دوسری سورت، اس کی بڑی فضیلتیں احادیث میں آئی ہیں، مگر ایک فضیلت جس کے متعلق حدیث صحیح جامع میں آئی ہے، علامہ شیخ البانی رحمۃ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد منقول ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن جو سورۃ الکہف کی تلاوت کرے گا جمعہ سے لے کر اگلی جمعہ تک اللہ تعالیٰ اس کو نور سے منور فرمائے۔ قابل مبارکباد ہیں اللہ کے وہ بندے جو اس کی تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں، اس کے معانی اور مطالب پر غور و فکر کرتے ہیں اور اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے ایک نورانی زندگی کی جس پر وہ عمل کر کے اس نعمت کے اس انعام کے وہ حقدار ہوتا ہے۔ اس سورت کے اندر ایک واقعہ بیان ہوا ہے، ویسے اس سورت میں بہت سارے مضامین کا ذکر ہوا، اصحاب الکہف کا تذکرہ ہوا، باغ والوں کا حصہ بیان کیا گیا، میدان حشر میں حساب کی جو کیفیت ہوگی جو صورت ہوگی اسے پیش کیا گیا، حضرت موسیٰ اور صبر علیہ السلام کا واقعہ بیان ہوا، یاجوج ماجوج اور ذوالقرنین کے بادشاہ کا تذکرہ ہوا، ان کی ناقابل ان کی قائدانہ صلاحیتوں کا تذکرہ ہوا، اس کے بعد جنت دوزخ یہ سارے مضامین اس کے اندر آتے آتے۔ تو اس میں سے وہ واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا ایک واقعہ جو بڑی حکمتوں عبرتوں اور نصیحت آمیز باتوں سے بھرا ہوا ہے، اس کو ہم نے بارہا کتابوں میں پڑھا بھی ہوگا اور تقاریب میں سنا بھی ہوگا، مگر عنوان سے رفت اور تعلق کو باقی رکھنے کے لیے مختصر طور پر اس تفصیلی واقعے کی مختصر طور پر مجھے ذکر کرتے ہوئے بات کو آگے بڑھانا۔ واقعہ کچھ یوں ہے، ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس حدیث سے تقریر فرما رہے تھے تو کسی نے آپ سے پوچھ لیا کہ موسیٰ علیہ السلام اس دھرتی کا سب سے بڑا عالم کون، تو آپ نے جواب میں فرما دیا کہ اس دھرتی کا بڑا عالم میں ہوں اور اللہ تعالیٰ کو یہ جواب پسند نہیں آیا، اللہ تعالیٰ کو جواب پسند نہیں آیا اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ بتانا چاہا کہ موسیٰ اس سرزمین پر اللہ کا ایک بندہ اور موجود ہے جو تم سے زیادہ علم رکھتا ہے، تم جاؤ اس کی زیارت کرو، اس کی صحبت اختیار کرو، اس سے علم و حکمت کی باتیں نصیب ہو، اللہ کا حکم پا کر آپ تلاش میں نکلتے ہیں اور حضرت خضر علیہ السلام تک پہنچتے ہیں اور پہنچ کر عرض کرتے ہیں هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، کیا آپ کی صحبت میں رکھ کر میں رشد و ہدایت کی باتیں علم و حکمت کی باتیں کہاں سیکھ سکتا ہوں، تو حضرت خضر نے فرمایا انک لن تستطيع معي صبرا، اے موسیٰ میرے انداز درس و تدریس میرے پڑھانے اور سکھانے کے اسٹائل کو تم برداشت نہیں کر پاؤ گے، صبر نہیں کر پاؤ گے، آپ وعدہ کرتے ہیں ستجدنی ان شاء اللہ صابرا ولا اعصی لك امرا، اے خضر علیہ السلام آپ مجھے یقیناً صبر کرنے والا پائیں گے اور اپنے احکام کی میں خلاف ورزی نہیں کروں گا، تو ٹھیک ہے چلو شرط رکھی جاتی ہے حضرت خضر علیہ السلام کی طرف سے، فَإِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تَسْأَلْنِي عَنْ شَيْءٍ حَتَّى أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا، چلو تم کو ایک شرط پر میں علم و حکمت کی باتیں سناؤں گا کہ میری صحبت سے آنے کے بعد میرے شاگرد بننے کے بعد تم کسی چیز کے بارے میں سوال نہ کرو، اب میری مرضی میرے کاموں کے بارے میں تم سوال نہیں کرو گے، میرے فیصلوں پر تم اعتراض نہیں کرو گے، یہاں
تک کہ میں خود تم کو اس کی تعبیر اور حکمت نہ سمجھا. میں بتاؤں گا, میرے بتانے سے پہلے تم نہیں سمجھنا. اس شخص کو مان تو لیتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام, اور دونوں ادب کا یہ سفر شروع ہوتا ہے. واقعہ کافی طویل اور تفصیل ہے, لیکن میں مختصر انداز اس بات پر آتا ہوں کہ واقعات کے دوران, سفر کے دوران ایسے واقعات پیش آتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام کو مجبوراً اپنی شرط توڑنا پڑتا ہے. تو ایک موقع ایسا آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام بھوک کی حالت میں ایک شہر میں داخل ہوتے ہیں, اور اس شہر میں داخل ہوتے ہی بھوک کی حالت ہوتی ہے. لمبا سفر گزار کر آئے ہیں, بستی والوں سے کھانے کا انتظام کرنے کی فرمائش فرمائی, کیونکہ اس دور میں آج کی طرح ہوٹلوں کا رواج نہیں, ریسٹورینٹوں کی سہولت نہیں, کبھی استراحت خانے نہیں تھے, سب سٹیشن نہیں تھے. آدمی جائے مسافر جہاں اپنا پیسہ دے کر بھوک نکالے, یہ سہولت اور یہ سہولت اس زمانے میں نہیں تھی. اس زمانے میں مسافر کو کھانا اسی وقت ملتا جب بستی والے لوگ مسافر کی حالت کو دیکھ کر پہچان کر خود ہی سے وہ کھانا کھلایا. چنانچہ حضرت موسیٰ اور خضر نے بستی والوں سے کھانے کا انتظام کرنے کی فرمائش. بستی والے بڑے رفیق تھے, مہمان نوازی سے انکار کر دیا, کھانا کھلانے سے انکار کر دیا. تو دیکھتے ہیں کہ اس شہر میں, اس بستی میں ٹوٹی ہوئی دیوار نظر آ گئی. حضرت خضر علیہ السلام اس دیوار کو درست فرما دیتے ہیں. تعجب ہوتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام, ارے بھائی وہ بستی کے لوگ جنہوں نے ایک وقت کا ہم کو کھانا نہیں کھلایا, جو ایک وقت ہماری مہمان نوازی نہیں کر سکے, آپ ان کے بستی کی ٹوٹی ہوئی دیوار پر پیسے درست کر سکتے ہیں؟ آپ چاہتے تو ان سے اس کا پیسہ وصول کر لیتے, لو جیت عجبا, آپ چاہتے تو مزدوری لے لیتے. تو یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کی حکمت اور اس کی تعظیم اور وضاحت بتاتے ہیں. تو اس میں یہ آیت کہتے ہیں, وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ يَغْنِي يَتِيمًا. اے موسیٰ, تم نے تو دیوار کا درست کرنا تمہاری نظروں میں پھٹپٹا, حقیقت میں چونکہ یہ دیوار دو یتیم بچوں کے گھر کی ٹوٹی ہوئی دیوار تھی. فَكَانَ يَغْنِي يَتِيمًا, اور ایک حقیقت یہ بھی جان لو, وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا, اس دیوار کے نیچے ان کے لیے خزانہ مدفون تھا, ان کے لیے خزانہ اس دیوار کے نیچے زمین میں دفن کیا گیا. اور ایک حکمت جان لو, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, یہی میری آج کی تقریر کا اہم پوائنٹ ہے, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کہ ان کا باپ اپنی زندگی میں بڑا نیک تھا, اور رب کا یہ حکم تھا, خدا کی یہ وصیت تھی. فَأَرَادَ رَبُّكَ أَن يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا, کہ وہ دونوں یتیم بچے بڑے ہو جائیں, عقل و فہم کی عمر کو پہنچنے کے بعد اس خزانے کو نکال لے اور سکون اور راحت سے اپنی زندگی کو گزار. یہ اللہ کا مقصد, اس کے لیے اللہ تعالیٰ اسے حفاظت کرنا چاہتا. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, اس سے آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ ان یتیم بچوں کا باپ بڑا ہی نیک تھا, صالح تھا, متقی تھا, پرہیزگار تھا, اور اللہ تعالیٰ نے اس باپ کی نیکی کا, پرہیزگاری کا, اس کی صالحیت کا, اس کے اچھائیوں اور نیکیوں کا صلہ یہ دیا کہ باپ کے مرنے کے بعد بھی بچوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ کرتا رہا, اور ان بچوں کے خزانوں کو کی حفاظت کے لیے اللہ نے دو مقرب اور محبوب بندوں کو مقرر کیا. مفسر قرآن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ یہاں ایک نقطہ بتاتے ہیں اس آیت میں, اور ذکر فرماتے ہیں, حفظا بصلاح ابیہما, ان دو بچوں کی حفاظت ان کے باپ کی نیکوکاری اور پرہیزگاری کی وجہ سے ان دو بچوں کی حفاظت ہو رہی تھی. ولم یذکر لهما صلاح, حالانکہ آیت کے اندر بچوں کے بارے میں بیان نہیں ہوا کیا وہ اچھے تھے یا برے تھے, کیا وہ نیک تھے, کیا ان کے اخلاق برے تھے, کیا وہ اللہ کے فرما بردار تھے یا نافرمان تھے. بچوں کے بارے میں قرآن نے وہاں کوئی اشارہ نہیں دیا, لیکن باپ کا تذکرہ ضرور دیا اور کہا کہ ان کا باپ نیک تھا اور صالح. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اس
آیت سے بات ثابت ہوتی ہے. بندہ جب نیک ہوتا ہے، متقی ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے، تو اس کے اچھے اعمال، اس کی پرہیزگاری، اس کی نیکوکاری کا اثر اس کی اولاد پر، یہاں تک کہ اس کی آنے والی نسل پر بھی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس نیک بندے کی نیکیوں کی برکت سے اس کی آل و اولاد کی حفاظت کرتا ہے، دنیا میں خیر و برکت سے نوازتا ہے، اور آخرت میں ان بچوں کے حق میں اس بات کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور ان کے درجات کو بلند کرتا ہے. دوستو، اس دنیا میں ہر ماں باپ کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ بچوں کا مستقبل اچھا ہو، ان کا فیوچر برائٹ ہو، وہ اچھی سے اچھی زندگی گزارے، راحت و سکون کی زندگی گزارے، کسی کے محتاج نہ ہو، سماج میں ان کا ایک اونچا مقام ہو. اور کئی ماں باپ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد ہمارے بچوں کا کیا ہو، کیا اسی فکر کے تحت، اسی سوچ کو اپنی زندگی کا مقصد بنا کر جیتے ہیں، اور اس کے لیے ہر چیلنج کا سامنا کرتے ہیں، ہر چیز سے ٹکراتے ہیں، ہر چیز کو قربان کرتے ہیں، مال کی قربانی دیتے ہیں، دولت کی قربانی دیتے ہیں، راحت کی قربانی دیتے ہیں، آرام کی قربانی دیتے ہیں، جذبات کی قربانی دیتے ہیں، خواہشات کی قربانی دیتے ہیں، اپنی تفریح اور ترفیح کی قربانی دیتے ہیں، ہر چیز کو قربان کر دیتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کے بچوں کی زندگی اچھی گزرے، ان کے بچے اچھی زندگی گزارے. اتنا ہی نہیں، ماں باپ کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو اچھی اونچی تعلیم دی جائے، ان کے اخلاق اچھے ہوں، ان کا کردار پاکیزہ ہو، ان کی اچھی جگہ رشتہ، اچھی جگہ ان کا رشتہ ہو، اور ان کی ایک اچھی نوکری لگے، آمدنی کا ایک ذریعہ ہو. اس کے لیے اتنا انتظام، اتنا بندوبست ہوتا ہے کہ بینک بیلنس والے دن چھوڑ جاتے ہیں، پراپرٹی چھوڑ جاتے ہیں، دھن دولت چھوڑ جاتے ہیں، آمدنی کا ذریعہ بنا دیا جاتا ہے. والدین کی طرف سے کی جانے والی یہ ساری کوششیں، یہ بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کا ایک پلان کا ایک چھوٹا سا حصہ ہو سکتے ہیں، مگر یہ پورا پلان نہیں ہو سکتا. بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کی تدبیر کا ایک چھوٹا سا حصہ تو یہ کہلا سکتے ہیں، لیکن تدبیر کا پورا حصہ، مکمل حصہ ہم ضرور اس کو نہیں کہیں گے. اہم حصہ یہ حصہ سے ہماری غفلت ہوتی ہے، وہ ہے ہماری خود اپنی اصلاح، ہماری نیکوکاری، پرہیزگاری، تقوی، اللہ کا ڈر، ہماری اچھائی، ہماری نیکیاں، اس طرف توجہ دینا. بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جو کوشش، جو تدبیر ہم کرتے ہیں، اس کا اہم اور ضروری، اہم اور ضروری. محمد بن منقدر رحمۃ اللہ علیہ اپنے دور کے مشہور تابعین ہیں، آپ کو سید القراء کہا جاتا ہے، قرآن پڑھنے والے قاریوں کے سردار تھے، یہ لقب تھا آپ کا. اب فرماتے ہیں شاید کی تفسیر میں، ان اللہ یحفظ بفلاح العبد ولده، یقیناً اللہ تعالی باپ کے تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے اولاد اللہ اس کے بیٹے کی حفاظت کرتا ہے. پھر یہاں تک بات نہیں ہوتی ہے، فرماتے ہیں ولد ولدی، اس کے بچوں کے بچوں کی حفاظت اللہ تعالی کرتا ہے. وولد وولدی، اور اس کے بعد فرمایا وعشیرتہ، اس کے خاندان اور قبیلے کی اللہ تعالی حفاظت فرماتے ہیں. اور یہ تک، یہاں تک بات آپ کہتے ہیں، فلا یزالون فی اللہ ما دام فیہ، اس کا گھرانہ، نیک باپ کی اولاد کا گھرانہ اس وقت تک اللہ کے حفظ و امان میں ہوتا ہے جب تک وہ نیک بندہ ان کے درمیان موجود ہوتا ہے. یا ایک اس کی دعاؤں کا اثر، اس کی نیکیوں کا اثر جب تک اس کے گھرانے میں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی نسلوں کی حفاظت کرتا ہے. سلف کی طرف سے ایک بات یہ بھی منقول ہے کہ نیکیوں کا یہ اثر، باپ کے تقوی اور پرہیزگاری کا یہ سلسلہ 7 پشتوں تک چلتا ہے، 7 پیڑیاں اسے محسوس کرتی ہیں اور اس کا سامنا کرتی ہیں. علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ایک واقعہ ذکر کرتے ہیں، دولت عباسیہ کے معروف اور مشہور خلیفہ ابو جعفر المنصور
ایک مرتبہ اپنے مربی عبد الرحمن ابن القاسم ان سے ذکر کرتے ہیں نصیحت کی گزارش میں. عبد الرحمن ابن القاسم خلیفہ وقت میں نصیحت کرتے ہیں, اے امیر المؤمنین حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ جب ان کا انتقال ہوا تو ان کے 17 بچے تھے. کتنے؟ 17 بچے تھے ان کے, اور ان کی جو پراپرٹی تھی ان کا جو ترکہ تھا وہ صرف 17 دینار. جب آپ کا انتقال ہوا تو 5 دینار میں ان کے کفن کا انتظام, 2 دینار ان کی قبر کی کھدائی کے لیے خرچ. تو یوں ملا کر پوری تنظیم کا خرچہ قبر کی کھدائی تک 7 دینار خرچ ہو, بقے باقی بچے صرف 10 دینار, اور اس 10 دیناروں کو 17 بچوں میں تقسیم کیا گیا. صرف 10 دینار 17 بچوں کے حق میں تقسیم کیا جاتا ہے. امیر المؤمنین حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کی پرہیزگاری, ان کا تقویٰ, ان کی صالحیت, ان کی نیکی اور ان کی حلال کمائی کی برکت سے اللہ نے ان کے بچوں کو اتنا نوازا, اتنا نوازا. ایک دن میں دیکھتا ہوں کہ ان کے اولاد میں سے ایک شخص اللہ کے راستے میں دوستو حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ اپنے بچوں کے لیے بینک بیلنس چھوڑ کر نہیں گئے, جائیداد اور پراپرٹی بنا کر نہیں گئے, ان کے لیے شاہی اور حکمرانی کی زندگی نہیں چھوڑ کر گئے, بلکہ ان کے لیے تقویٰ پرہیزگاری نیکوکاری کی عادت چھوڑ کر گئے. جب آپ کا انتقال ہو رہا تھا کسی نے سامنے سے پوچھ لیا, امیر المؤمنین آپ اپنے بچوں کے بارے میں ذرا سوچیے, میں ان کے لیے اللہ کا ڈر اور پرہیزگاری چھوڑ کر جا رہا ہوں. اگر وہ اس پر باقی رہیں گے, ان میں تقویٰ رہے گا, ان میں پرہیزگاری رہے گی, نیکی کی عادت رہے گی ان میں, ان اللہ یتولی الصالحین, تو یقیناً اللہ تعالی نیک لوگوں کو حفاظت فرمائے گا اور ان کی ذمہ داری اللہ تعالی نبھائے گا. کتنی بڑی بات. معزز حاضرین, اسی طرح حضرت عبد الرحمن بن القاسم جب یہ واقعہ ذکر کر رہے تھے تو اس واقعے کا ایک اور حصہ بھی بیان کر رہے ہیں کہ امیر المؤمنین ہشام بن عبد الملک جب اس کا انتقال ہوتا ہے تو اس کا ترکہ بے شمار ہوتا ہے اور اس کے 11 بچے ہوتے ہیں. عمر بن عبد العزیز کے مقابلے میں ہشام بن عبد الملک کو دیکھ لیا, ان کا اس کا جب انتقال ہوا تو 11 بچے تھے, اور ایک ایک بچے کے حصے میں 1000 دینار. لیکن اللہ کی قسم ایک دن میں اس کے بچوں میں سے ایک شخص کو دیکھا کہ بازار میں بھیک مانگتے پڑ رہا ہے اور لوگ اسے صدقہ دے رہا ہے. نعوذ باللہ من ذلک. تو جس طرح ماں باپ کے اچھائی کا اثر اس کے آنے والی نسل پر ہوتا ہے, اسی طریقے سے اگر ہمارے اندر کوئی برائی ہوگی, نافرمانی ہوگی, تو اس کا اثر ہماری نسل بھی سامنا کرتی ہے, اس پر اثر ہوتا ہے. امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ ان کی ایک مشہور کتاب الجواب الکافی, اس میں اسی بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. آپ ایک خطے کی بات بتاتے ہیں, ان للمعصیہ اثرا علی عبدی, ان للمعصیہ اثرا علی العبد, کہ یقیناً نافرمان اور گناہ کا اثر بندے پر ہوتا ہے, وفی اہلہ, اس کے اہل و عیال پر, اس کی اولاد پر ہوتا ہے, وفی مالہ, وفی بیتہ, اس کے گھر پر, اس کے مال پر اس کی نافرمانی کا اثر ہوتا ہے, اس کی نحوست سے گھر ہے, وفی اعمالہ, وفی اعمالہ کلہ, اور اس کے پورے اعمال پر اس کا اثر ہوتا ہے. ولیکن لا یشعر بها الا بالبصائر, زندہ دل لوگ ہی اسے محسوس کر سکتے ہیں. تو دوستو تمام باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم آج اس کی طرف سنجیدگی سے سوچیں, اپنی اصلاح کو لے کر, اپنی پرہیزگاری کو لے کر, اپنے سدھار کو لے کر, اپنی
نیکو کاری کو لے کر ہمیں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے۔ نیکی کرنے سے پہلے سوچ لیں کہ ہم جو بھی نیک کام کریں گے اس کا اثر ہماری آنے والی نسل پر ہوگا، اور اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آنے والی ہماری نسل کو رحمت سے نوازے گا، سعادت مندی سے نوازے گا، خیر و برکت سے نوازے گا، اور ان کو ترقی دے گا۔ اس کا ہمارے اچھے اعمال کا اثر ہماری اولاد پر مختلف طریقوں سے ہوگا، ان کو صحت ملے گی، کبھی صحت سے ہوگا، کبھی مال سے ہوگا، کبھی دولت سے ہوگا، کبھی علم سے ہوگا، کبھی حکمت سے ہوگا، کبھی اچھے رشتوں کی شکل میں ہوگا، مختلف نعمتوں کی شکل میں ہمارے اچھے اعمال کا اثر ہماری آنے والی نسل پر ہوگا۔ سلف صالح نے یہاں تک کہا کہ اس کا اثر سات صدیوں تک ہوگا۔ اگر ہمارے دل میں کبھی گناہ کا خیال آتا ہے تو ہم یہ جان لیں ہمارا کیا ہوا نہیں ایک چھوٹا چھوٹا گناہ، ہماری نافرمانی، ہماری معصیت ہمارے بچوں سے ان کے مستقبل کا سکون چھین لے گی، ہمارے بچوں سے ان کے مستقبل کا آرام چھین لے گی، سعادت مندی چھین لے گی ہماری برائیاں۔ لہذا اتنے دن تک کیسے گزرے یہ تو جو گزر گیا، لیکن آج کے بعد ہم کو اس نظر سے، اس زاویے سے اسلام کی طرف سوچنا ہوگا کہ جہاں ہماری اسلام کا اثر ہماری دنیا اور آخرت پر ہوگا، وہیں اس کا اثر ہمارے بچوں پر اور ہماری نسل پر بھی ہوگا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جانے کے بعد ہمارے بچے آرام اور سکون کی زندگی گزارے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اندر صلاحیت کے ساتھ صالحیت پیدا کریں، تقوی کا مزاج بنائیں، نکوکاری کی عادت پیدا کریں، پرہیزگاری لائیں، اور زیادہ سے زیادہ نیکی کرتے ہوئے برائی سے اپنے آپ کو، اپنے دامن کو بچانے کی پوری کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام کے بچوں کے مستقبل کو اللہ تعالیٰ بہتر بنائے، روشن کرے۔ جزاکم اللہ خیر، آمین۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيد.